رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن. السلام عليكم ناظرين, میں ہوں محمد انس اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا اسلامک چینل انجمن رابعہ. تو ناظرین, آج ہم آپ کے سامنے ایک اور نئی ویڈیو لے کر آئے ہیں اور آج ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے قرآن شریف کی سب سے پہلی سورت سورہ فاتحہ. تو ناظرین, ریحان بھائی آپ کو سورت سنائیں گے اور میں آپ کو اس کا ترجمہ سناؤں گا. تو چلیے ناظرین, ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ماشاءاللہ ریحان بھائی, بہت خوب. تو چلیے آپ سنتے ہیں سورہ فاتحہ کا ترجمہ. ہر قسم کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے, جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے, روزی جزا کا مالک ہے. اے اللہ, ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد مانگتے ہیں. ہم کو سیدھے راستے پر چلا, ان لوگوں کے راستے پر جن پر تو نے اپنا انعام فرمایا, نہ ان لوگوں کے راستے پر جن پر تیرا غضب نازل ہوا, اور نہ گمراہوں کے راستے پر. ناظرین, یہ تھا سورہ فاتحہ اور اس کا ترجمہ. تو ناظرین, آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی ہے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ویڈیو کو بھی لائک کر دیجئے اور ثواب کی نیت سے شیئر بھی کیجئے. تو چلیے ناظرین, آج کے لیے بس اتنا ہی. ملتے ہیں اپنے اگلے ویڈیو میں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.